घरेलू खवातीन घरों में रहते हुए अपने आप को सेहतमंद कैसे रख सकती हैं और ऐसी कौन सी वर्जिशें हैं जिनको वो घर से कुछ ऐसी एक्सरसाइज हैं जो कि वो किचन में रह के कर सकती हैं या अपने घर के वर्क प्लेस पे रह के कर सकती हैं। उनको जोड़ों का मसला नहीं होगा, वो एक्टिव रहेंगी, उनका ब्रेन का फोकस बेहतर रहेगा, वो थकेंगे। कुछ भी कर रहे हैं, आप खाना पका रहे हैं, आप हांडिया में वो फेर रहे हैं, आप ये खड़े होकर कर सकते हैं। इससे होगा आपने अपने किचन में खड़े होके इस तरह पाँव को हाथ से ऐसे पकड़, इससे हो ये रहा आपके हिप के पट्टे मजबूत होंगे, टांगों के पट्टे मजबूत होंगे, मोटापा नहीं आएगा आपको। ये वर्जिश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान शम्सुल हक। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि घरेलू खवातीन घरों में रहते हुए अपने आप को सेहतमंद कैसे रख सकती हैं और ऐसी कौन सी वर्जिशें हैं जिनको वो घर से करें तो उनका वज़न कम हो सकता है और वो मुकम्मल तौर पर फिट रह सकती हैं। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट डॉक्टर सुलेमान फ़िरोज़ साहब। घरेलू खवातीन पूरी फैमिली का ख्याल रखती हैं लेकिन वो अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखती। जब उनसे इस बारे में बात की जाए तो वो कहती हैं कि हमारे पास इसका वक्त ही नहीं है। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि घरेलू खवातीन घरों में रहते हुए अपनी सेहत का ख्याल कैसे रख सकती हैं। अच्छा, इसमें वर्जिश बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे वो घरेलू खवातीन है या वैसे मर्द औरत सब के लिए ज़रूरी है। अगर तो जिम आप जा सकते हैं तो ये तो आपके लिए सबसे बेस्ट है। आप जिम जाएं, ट्रेनर आपको एक्सरसाइज करवाए, तो उससे आपकी तबीयत में काफ़ी फ़र्क रहेगा। लेकिन अगर आप जिम नहीं जा सकते, स्पेसिफ़िकली हाउस वाइफ जो कि घर में रहती हैं, सारा दिन काम काज में मसरूफ़ रहती हैं, सारी फैमिली के लिए टाइम निकालेंगे, अपने लिए 5 मिनट निकलने के लिए, उनके लिए इंतहाई ज़रूरी है कुछ ऐसी वर्जिशें जो कि वो अपनी वर्क प्लेस पर रह के कर सकती हैं। यानी कि आप किचन में हैं, आप कपड़े धो रहे हैं, किसी भी जगह पे हैं, आप अपने लिए 5 मिनट निकाल लें, सिर्फ 5 मिनट ये एक्टिविटी करें, आपको बहुत फ़ायदा होगा। मैं अपनी ख़वातीन मरीज़ों को ये एडवाइस करता हूँ कि देखें, अगर आप फैमिली की जो बुनियाद है ना, जो बेसिक बुनियाद है वो है हाउस वाइफ। अगर घर की औरतें सेहतमंद रहेंगी, सारी फैमिली को संभाल के रख सकती हैं, क्योंकि वो अपनी फ़िटनेस है तो सारी फैमिली की फ़िटनेस है। लेकिन अगर घर की मेन खातून ही बीमार है तो सारा घर बीमार है। इसलिए औरतों के लिए, हाउस वाइफ्स के लिए अशद ज़रूरी है कि वो फ़िज़िकल अपने आप को एक्टिव रखें, अपनी एक्सरसाइज का ख्याल रखें। अब कुछ ऐसी एक्सरसाइज हैं जो कि वो किचन में रह के कर सकती हैं या अपने घर के वर्क प्लेस पे रह के कर सकती हैं। अब अगर ये वर्जिशें करेंगी तो होगा ये कि उनके पट्टे मजबूत रहेंगे, उनको जोड़ों का मसला नहीं होगा, वो एक्टिव रहेंगी, उनका ब्रेन का फोकस बेहतर रहेगा, वो थकेंगे नहीं जल्दी। अगर ये एक्सरसाइज नहीं करेंगी तो उसका नुकसान ये होगा, रात सोने से पहले आपको टांगों में दर्द होगी, टांगों में बेचैनी होगी, थकावट होगी, अगले दिन टाइम से आंख नहीं खुलेगी, सारा उस विशियस साइकिल में फंसी रहेंगी। तो इससे अगर निकलना है, आसान वर्जिशें हैं। सबसे पहले आपने अपने पाँव से शुरू करना है। आप किसी भी जगह खड़े हैं, अब किचन में है, कोई भी आपने कपड़े पहने हैं, कर सकते हैं। आपने एड़ियों पे आना है, पंजों पे आना है, ये ठीक है, इस तरह। और आपने तकरीबन 30 सेकंड ये करना है। कुछ भी कर रहे हैं, आप खाना पका रहे हैं, आप हांडिया में वो फेर रहे हैं, आप ये खड़े होकर कर सकते हैं। इससे होगा ये टांग के अंदर खून की गर्दिश बेहतर होगी, और टांग के अंदर खून की गर्दिश बेहतर होने से जो रात को आपको टांगों में बेचैनी, दर्द, जलन ये नहीं होगी। इसके बाद आपने अपने किचन में खड़े होके इस तरह पाँव को हाथ से ऐसे पकड़ लेना है और इसको ऐसे खींचना है। अगर आपका बैलेंस ठीक नहीं रहता, आप किसी चीज़ को पकड़ लेंगे, सामने आप शेल्फ को पकड़ लेंगे। इससे हो ये रहा है कि सामने के मसल्स में खिंचाव आएगा, सामने के मसल में खून की गर्दिश होगी। 30 सेकंड इस टांग पे करें, 30 सेकंड दूसरी टांग पे करें। जो ख़वातीन ज़्यादा देर खड़ी रहती हैं उनमें यही वाले मसल्स रात को अकड़ते हैं, पट्ठों में कड़ाव होता है, जिसकी वजह से उन्हें मसला होता है। ये करने के बाद टांग को खड़े कोई आपको स्पेशल इसके लिए कोई टाइम नहीं चाहिए, कुछ भी कर रहे हैं, आप मटर छील रही हैं, आप कोई कटिंग कर रही हैं, खड़े आप ये कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। इसके बाद सबसे ज़रूरी चीज़, हमारी टांग के हिप के मसल, जो हमारी सारी रीढ़ की हड्डी है, उसकी बुनियाद हमारे हिप है। हिप के मसल को मजबूत करना ज़रूरी है हर खातून के लिए। मैं मरीज़ों को कहता हूँ आपके लिए फ़र्ज़ है ये वाली वर्जिश करना। ये वर्जिश क्या है, इसको स्क्वाट कहते हैं। थोड़े से टांगे खोल के इसको इस तरह नीचे बैठ के ऊपर उठ रहे हैं। आप सामने से शेल्फ पकड़ सकते हैं, कोई चीज़ पकड़ सकते हैं, अपना नलका पकड़ सकते हैं, दरवाज़ा पकड़ सकते हैं, कुछ पकड़ लें। ऐसे आपने बैठ के उठना है। इस बैठ के उठने से क्या हो रहा है, और ये 1 मिनट करना है। इससे हो ये रहा है आपके हिप के पट्टे मजबूत होंगे, टांगों के पट्टे मजबूत होंगे, मोटापा नहीं आएगा आपको। ये वर्जिश इस कदर इंतहाई ज़रूरी है कि ओवरऑल जिस्म की बुनियाद जो है यही वर्जिश है। पहले ज़मानों में हमारा नीचे बैठना बहुत ज़्यादा होता था, ख़वातीन बैठ के झाड़ू पोछा करती थी।
زمین پہ بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے, باتھ روم زمین پہ بیٹھ کے کرتے تھے انڈین ایشین سٹائل میں, اور آپ کا سارے کھانا پکانا بھی بیٹھ کے ہوتا تھا. اب یہ ساری چیزیں الٹی ہو گئی ہیں, کھڑے ہو کے کھانا کھاتے ہیں, کھڑے ہو کے کھانا بناتے ہیں, اور باتھ روم بھی آپ کا کموڈ ہے, نیچے بیٹھنا نہیں. تو یہ والی جو ایکٹیویٹی ہے آپ کے جوڑوں کو اس سے خوراک ملے گی, جوڑ ہیلدی رہیں گے. جو عورت 30 سال کی عمر سے یہ ورزش شروع کرتی ہے ساری زندگی اسے گھٹنے میں کبھی درد نہیں ہوگی. تو یہ ورزش اتنی ضروری ہے. تو آپ جب 1 منٹ کریں گے, 1 منٹ میں ایسا ہو سکتا ہے آپ سلو کریں, شروع میں نیچے نہیں جایا جا رہا, تھوڑا ہی جایا جا رہا ہے, آپ تھوڑا جائیں, کوئی مسئلہ نہیں. آہستہ آہستہ پٹھے مضبوط ہوں گے, نیچے بھی جایا جائے گا. تو جتنا ہو سکے آپ 1 منٹ میں 10 کر سکتے ہیں, 20 کر سکتے ہیں, اور اگر آپ کی فٹنس بہتر ہے تو آپ یہ 1 منٹ میں 60 بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد کھڑے کھڑے آپ نے ہر آدھے گھنٹے بعد ایسے کر لینا ہے, کمر ہلا لیں, ہاتھوں انگلیوں میں انگلیاں ڈالنی ہیں, کمر ہلانی. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے اس میں موومنٹ ہوتی ہے, ریڑھ کی ہڈی کو خوراک ملتی ہے حرکت سے. جب ہم یہ والی موومنٹ کرتے ہیں تو اس سے ہوتا یہ ہے کہ ریڑھ کی ہڈی کو خوراک ملتی ہے, تو آپ کو چک کبھی نہیں پڑے گی, ڈسک بلج, ڈسک ہرنیشن کچھ نہیں ہوگا. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک دفعہ میں ساری ورزش کرنی ہے, کوئی کس ٹائم کر لیں, کوئی کس ٹائم کر لیں, کوئی کسی ٹائم کر لیں, لیکن اوور آل کریں لازمی, تاکہ کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے. ایکٹیویٹی رہے گی, آپ کی صحت بہتر رہے گی, ہیلدی رہیں گی. اس کو آپ نے 1 آدھا منٹ کرنا ہے, دن میں 2-3 دفعہ آپ کریں. اس کے بعد آپ نے اپنے سارا دن جو کچن کا کام ہے, بچوں کو سنبھالنا, کچھ بھی کرنا ہے, کندھے آگے رہتے ہیں, اس کو ٹھیک کرنا بڑا ضروری ہے. اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں کو یہ پیچھے کی طرف لے کے جانا ہے. یہ اس موومنٹ کو آپ نے تقریباً 30 سے 40 دفعہ اپنے کندھوں کو اس طرح ہلانا ہے. اور یہ کسی بھی ٹائم آپ کر سکتے ہیں, باتھ روم میں کر سکتی ہیں, کچن میں کر سکتی ہیں. اس سے ہو یہ رہا ہے کہ آپ کا پوسچر بہتر ہوگا, کندھے کے مسل بہتری کی طرف آئیں گے. اس کے بعد آخری ورزش یہ ہے کہ آپ نے اپنے کندھوں کو اوپر لے کے جانا ہے, نیچے لے کے جانا ہے. یہ اوپر نیچے, اوپر نیچے. اب پھر گھما کے لے کے جائیں, سیم کو گھما کے پیچھے کی طرف. یہ اب پھر گھما کے ایک اوپر ایک نیچے. یہ کھڑے کھڑے ہو سکتا ہے, کوئی اسپیشل اس کے لیے ٹائم نہیں چاہیے. اس کے بعد ساتھ آپ نے چہرہ اوپر کی طرف کر لینا ہے, تاکہ آپ کی سارا دن جو سر آگے کی طرف جھکا رہتا ہے, یہ چہرہ اوپر کی طرف کرنے سے وہ ریورس ہوتا ہے. ہاتھ ادھر رکھ لیں, سامنے رکھ لیں, اور اس کو بھی آپ نے 30 کی دفعہ کرنا ہے. صرف اتنی ورزش آپ اپنے روٹین میں ایڈ کریں. اس کے ساتھ آپ نے کوشش کریں کہ تھوڑے تھوڑے چل پھر کے کرنے والے کام ہو, جو کہ گھر میں عموماً چل پھر کے کرنے والے ہی ہوتے ہیں. سیڑھیاں چڑھنا اترنا آپ کا زیادہ ہو. خواتین سیڑھیاں چڑھنا اترنا اپنے لیے سمجھتی ہیں کہ اس کی وجہ سے انہیں نقصان ہو رہا ہے. ایسا نہیں ہے. سیڑھیاں چڑھنے اترنے سے گھٹنوں کو بنایا چڑھنے اترنے کے لیے. تو جب آپ سیڑھیاں چڑھیں گے اتریں گے, اس سے آپ کے گھٹنوں کے پٹھے مضبوط ہوں گے. ساتھ جو ایک عادت ہے جس کی وجہ سے سارے مسئلے آتے ہیں, وہ عادت یہ ہے کہ خواتین کے ذہن میں ہوتا ہے کہ ابھی سارا کام کر لوں گی, پھر اینڈ پہ ریسٹ کروں گی. یعنی کہ 3-3 4-4 گھنٹے تھرو آؤٹ ایک کام کرتی رہتی ہیں, اب پھر بعد میں ریسٹ کروں گی. تو وہ ریسٹ کا جو بعد کا ٹائم ہے اس میں تب تک مسئلہ ہی ہو گیا ہوتا ہے. تھکاوٹ خاص حد سے بڑھتی ہے تو درد میں کنورٹ ہو جاتی ہے. آپ کو تھکاوٹ ہی نہیں ہوگی تو آپ کو درد بھی نہیں ہوگی. تو آپ نے ان بٹوین ورک, کام کے دوران آپ نے تھوڑا تھوڑا وقفہ لازمی لینا ہے. اس کا طریقہ یہ ہے, آپ کچھ بھی کر رہی ہیں ساتھ چیئر رکھیں, تھوڑی دیر کام کیا, چیئر پہ بیٹھ کے 1 منٹ یا 30 سیکنڈ کا وقفہ لیں, پھر اٹھ کے کام کیا, پھر چیئر پہ بیٹھ گئے. اس سے ہو یہ رہا ہے کہ آپ کو تھوڑی تھوڑی دیر بعد وقفہ ملتا رہے گا. وقفہ ملتا رہے گا, آپ کے پٹھے تھکیں گے نہیں تو آپ کو انشاءاللہ ایشو نہیں آئیں گے اس طرح کے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ جو ورزشیں آپ نے ابھی بتائی ہیں, تو یہ دن میں کتنی بار کرنی چاہیے اور کتنے ٹائم کے لیے کرنی چاہیے؟ اس میں گنتی میٹر نہیں کرتی. آپ نے ہر ورزش کو 1 منٹ کے لیے کرنا ہے. اب آپ نے اپنی آسانی دیکھنی ہے کہ آپ کے لیے آسان کیا. اس کو ورزش کو اتنا کمپلیکس نہیں بنانا, آپ نے بس کرنی ہے. اب آپ سے اگر دن میں 2 دفعہ کرنا آسان ہے 2 دفعہ کریں, 3 دفعہ کرنا آسان ہے 3 دفعہ کریں, نہیں یاد رہتا بھول جاتے 1 دفعہ کر لیں. کھانا کھاتے ساتھ کر لیں, کھانا کھانے سے پہلے کر لیں, کسی بھی ٹائم کریں. اس کے اندر کوئی لمیٹیشن نہیں رکھنی. مسئلہ تب آتا ہے کہ ہم ورزش کو کسی چیز کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں کہ یہ ورزش کھانے کے بعد کرنی ہے. اب کھانا کھانے کے بعد کوئی مہمان آ گیا, ورزش چھوٹ جائے گی. یہ ورزش میں نے صبح فجر کے ٹائم کرنی ہے, فجر کے ٹائم آنکھ نہیں کھلی, ورزش چھوٹ جائے گی. تو ورزش کو کبھی بھی کسی چیز کے ساتھ ایسوسیٹ نہیں کرنا. ورزش کو آپ نے یہ رکھنا ہے کہ کوئی بھی ٹائم آپ کو مل گیا فالتو آپ نے کر لینی. کچن میں کھڑے ہیں, پہلے آپ کو نہیں یاد رہتا, صرف یہ یاد رہتا ہے اب یہ کر لیں, تھوڑی دیر بعد آپ کو یہ یاد آتا ہے اب یہ کر لیں. لیکن اوور آل ساری ورزش کو پورے دن میں کسی نہ کسی ٹائم میں نکال کے تھوڑا سا ٹائم لازمی کریں. ڈاکٹر سلمان فیروز صاحب, پروگرام میں شرکت کے لیے آپ کا بے حد شکریہ. میں امید کرتا ہوں کہ وہ گھریلو خواتین جو یہ جاننا چاہتی تھیں کہ گھروں میں رہتے ہوئے وہ اپنے آپ کو صحت مند اور فٹ کیسے رکھ سکیں, ان کے لیے یہ پروگرام انتہائی مفید ثابت ہوگا. اس پروگرام کے حوالے سے اپنا فیڈ بیک کامنٹ باکس میں لکھیں. اگلے پروگرام تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.